نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے ہمارے آج کے مہمان وائس چیئرمین ملک مہربان علی اوان صاحب، ملک زاہد صاحب، جاوید انتظار صاحب، ان کو ویلکم کرتا ہوں، خوش آمدید، اور ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکال کے یہاں پہ تشریف لائے۔ اس کے بعد میں آنے والے تمام معزز مہمانوں کو، ایچ13 کی جانی پہچانی شخصیات کو، بچوں بڑوں بزرگوں کو خوش آمدید کہتا ہوں، خوش آمدید، جی آئیں بخیر آغلے، اور شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ سارے دوست یہاں پہ تشریف لائے۔ پیارے بھائیوں دوستوں، میں رانا عاقب، صدر امن یوتھ فورم اسلام آباد، آپ بھائیوں سے مخاطب ہوں۔ پیارے بھائیوں، میرا تعارف، میں وہی عاقب ہوں کہ آج سے 2 ماہ پہلے ہم اس نے کشمیر ہائی وے پہ 3 دن تک دھرنا دیا تھا۔ پیارے بھائیوں دوستوں، میں اور بادشاہ خان، ملک ظفر اور باقی جو ہمارے ساتھ موجود تھے دوست، ہم نے کشمیر ہائی وے کے اوپر 3 دن تک احتجاجی دھرنا کیمپ جاری وہ صرف اسی وجہ سے کیا تھا کہ علاقے کو بجلی، گیس اور باقی جو مسائل ہیں وہ مل سکے۔ ہمیں تو شرم آتی ہے کہ ہم یہ کہیں کہ ہم ایچ13 کے رہائشی ہیں، ہمیں تو شرم آتی ہے کہ ہم یہ کہیں ہم اسلام آباد کے رہائشی ہیں۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں گورنمنٹ آف پاکستان سے، میں پوچھنا چاہتا ہوں انتظامیہ سے، میں پوچھنا چاہتا ہوں ایم این اے سے، اسلام آباد میں 3 ایم این اے پی ٹی آئی کے ہیں، میں انہیں پوچھنا چاہتا ہوں، آپ نے تو وعدہ کیا تھا کہ اسلام آباد کو بنیادی حقوق دیں گے، آپ نے کیا دیا؟ بجلی، پانی، گیس، یہ تو بنیادی حقوق تھا، آپ نے کسے دیا؟ بنیادی حقوق کہاں ہیں آپ کے؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں ان لوگوں کو جنہوں نے ہمیں ہائی وے کے اوپر آ کے لوہی پاپ دیا، میں انہیں یہ بتانا چاہتا ہوں آج کے اس پلیٹ فارم سے کہ ہم دوبارہ میدان میں آ چکے ہیں۔ اب کشمیر ہائی وے بھی ادھر ہے اور ایچ13 کے باسی بھی ادھر ہی ہے۔ ایچ13 والوں اٹھاؤ ہاتھ اور بتاؤ کہ ہم اپنا حق لینا جانتے ہیں، ہم اپنا حق لینا جانتے ہیں، ہم چھین کے لیں گے اپنا حق، یہ ہمارا آئینی حق ہے، یہ ہمارا جمہوری حق ہے۔ بجلی اور گیس یہ کنیکشن ہم لے کے رہیں گے۔ اگر انتظامیہ، اگر موجودہ ایم این ایز ہمیں آرام سے باعزت طریقے سے کنیکشن بحال کرتے ہیں تو ہم ان کا شکریہ ادا کریں گے، وگرنہ ہم لوگ نکلیں گے، کشمیر ہائی وے کو بلاک کریں گے۔ میں یہ آپ سے وعدہ کرتا ہوں، آپ کا بھائی سب سے آگے ہوگا، تب تک ہم ہائی وے نہیں کھولیں گے جب تک اس معاملے پہ نوٹس نہیں لیا جائے گا اور اس معاملے کو حل نہیں کیا جائے گا۔ آپ سارے لوگ میرے ساتھ کھڑے ہوں گے نا انشاءاللہ؟ لے کے رہیں گے اپنا حق۔ پیارے بھائیو، ایچ13 والوں، فیصلے روز روز نہیں کیے جاتے، فیصلے روز روز نہیں کیے جاتے، اصولوں پہ جو ڈٹ جاتے ہیں منزل وہی پاتے ہیں۔ تو آئیں آج عہد کر لیتے ہیں کہ اگر ایچ13 کو ان کے بنیادی حقوق نہیں دیں گے تو پورا ایچ13 مل کے باہر نکلے گا، کشمیر ہائی وے پہ آئے گا اور اپنے مطالبات پورے کروا کے واپس جائے گا۔ ایچ13 والوں، میرا ساتھ دو گے، اس تحریک کا ساتھ دو گے؟ اور میں آج یہ تحریک بجلی گیس کنیکشن بحالی کے حوالے سے تھی، لیکن میں ایک بات ضروری سمجھتا ہوں کہ اس موجودہ حکومت نے ہمارے ساتھ جو سب سے بڑا فراڈ کیا، ان کے نااہل میں کہوں گا اور نکمے جو نمائندے ہیں یو سی لیول کے، انہوں نے ہمارا جعلی بوگس فراڈ کیا ہمارے ساتھ، ہمارے روڈ کا افتتاح کیا، انہوں نے سیاسی انتقام لینے کے لیے ہمارے لوگوں کو تنگ کیا، لوگوں کے شیر توڑے، لوگوں کے تھڑے توڑے۔ ہم تو آپ سے روڈ مانگ رہے تھے، ہم تو آپ سے بجلی مانگ رہے تھے، ہم تو آپ سے گیس مانگ رہے تھے، لیکن آپ ہمیں تنگ کرتے ہیں۔ اگر ہم نے تنگ کرنا شروع کیا تو پھر یہ میں بتاتا چلوں کہ آپ کی بس کی بات نہیں ہوگی ہمیں روکنا، پھر یہاں سے ہائی وے سے ہم کسی ایم این ایس، کسی منسٹر کو نہیں گزرنے دیں گے۔ پیارے بھائیوں، وقت کی کمی کے باعث میں زیادہ وقت نہیں لوں گا۔ باقی دوست، ملک مہربان وائس چیئرمین، ہمارے لیڈر ملک زاہد صاحب، انتظار صاحب، وہ بھی آپ سے خطاب کریں گے۔ میں ایک شعر عرض کر کے اجازت چاہوں گا۔ خودی کو کر بلند تاکہ ہر تقدیر سے پہلے
خود ہی کو کر بلند تاکہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے وما الینا الا